कोई सा
مسلمان ہوا تے لمحہ لمحہ ہے مجھ پر نبی کی عطا دوست تو یار مانگو میں مولا سے کیا دوست تو یار مانگو میں مولا سے کیا کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے مجھے اپنے محبوب کا امتی کر دیا کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے مجھے اپنے محبوب کا امتی کر دیا کیا یہ کم ہے سرکار نے ایسی نظر کرم کی ہے سرکار نے دونوں عالم میں ان کو غنی کر دیا ایسی نظر کرم کی ہے سرکار نے کہ کوئی مایوس لوٹا صدقے جاؤں نیازی میں اس لجپال دے صدقے جاؤں نیازی میں لجپال دے ہر گدا کو سخی نے سخی کر دیا صدقے جاؤں نیازی لجپال دے ہر گدا کو سخی نے سخی کر دیا اس کرم کا